Thank you, Mama. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। हम समझते हैं कि शायद मोहब्बत का जो सबसे बड़ा इजहार है वो आई लव यू कहने में है, लेकिन फिर मुझे लगता है कि शायद मोहब्बत अक्सर उन लफ्ज़ों में नहीं होती जो हम कहते हैं। कभी कभी मोहब्बत सिर्फ उन कामों में होती है जो हम एक दूसरे के लिए करते हैं। ज़िंदगी में एक फ़ेज़ ऐसा भी आता है ना कि जब हमारे बच्चे छोटे नहीं रहते, वो वक्त जब उनको हर छोटी छोटी चीज़ के लिए हमारी ज़रूरत होती है, वो वक्त आहिस्ता आहिस्ता बदल जाता है। फिर एक दिन हम महसूस करते हैं कि वो बड़े हो गए हैं, उनकी अपनी ज़िंदगी अपनी सोच है, और हम जो सालों तक उनका ख्याल रख रहे थे, हम भी ज़िंदगी के एक नए फ़ेज़ में एंटर हो गए हैं। मुझे बचपन से ही ना जल्दी उठने की आदत है। मुझे सुबह सुबह जल्दी उठकर कोई ना कोई काम करना बहुत अच्छा लगता है जब सब सो रहे होते हैं। कोई ऐसा काम जिसमें ज़्यादा शोर ना हो ताकि घर वाले डिस्टर्ब ना हो। कभी मैं किचन सेट कर चुकी होती हूँ, कभी कपड़े धो चुकी होती हूँ, और बस घर का कोई ना कोई काम। ये जो बॉटल्स हैं इनके बारे में बताऊँ, ये जैम की बॉटल है और ये काफ़ी टाइनी बॉटल है। मम्मा के लिए भी लेके गई थी मैं ये जैम। एक वॉश में ये स्टिकर मुझसे नहीं उतरा, शायद आगे जाके उतर जाए। अच्छा, सब बातों के साथ मुझे आपसे एक बात आज ये भी करनी है कि जब बच्चे छोटे होते हैं ना, उनकी हर ज़रूरत हमारे सामने होती है। उनको भूख लगी है, वो बीमार हुए हैं, उनको स्कूल जाना है, उनको किसी चीज़ की ज़रूरत है या नहीं, और हम हर वक्त उनके लिए मौजूद होते हैं। और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो बड़े हो जाते हैं, फिर उनको ख़ुद पता होता है कि उन्होंने क्या करना है। आपके बच्चे फिर छोटे मोटे फ़ैसले ख़ुद लेने लगते हैं, और एक माँ के लिए ये खुशी की बात भी होती है, लेकिन ये एक अजीब सा एहसास भी होता है, क्योंकि जिस चीज़ को हमने सालों तक अपनी ज़िम्मेदारी समझा, वो आहिस्ता आहिस्ता हमारे हाथों से निकल कर उनकी अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है। लेकिन शायद माँ का प्यार इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि बच्चे को हमारी कितनी ज़रूरत है। बच्चों के बड़े हो जाने से माँ का प्यार छोटा नहीं हो जाता। माँ का प्यार सिर्फ थोड़ा सा अपनी शेप बदल लेता है। इट डज़ नॉट गेट स्मॉलर व्हेन चिल्ड्रन ग्रो अप। पहले हम उनका हाथ पकड़कर उनको चलना सिखाते हैं, फिर एक वक्त आता है जब हम सिर्फ दूर खड़े होकर उनको अपनी राह पर चलते देखते हैं। और शायद यही तो माँ होने की खूबसूरती है कि हम उनको इतना मजबूत बना देते हैं कि वो एक दिन हमारे बगैर भी चल सकते हैं, लेकिन दिल में उनके लिए हमेशा वही दुआ, वही फ़िक्र और वही मोहब्बत रहती है। दे मे ग्रो ओल्डर। एक माँ के लिए उसका बच्चा चाहे इंडिपेंडेंट भी हो जाए, उसके लिए उसकी बेटी वही गुड्डो रानी रहती है, उसके लिए उसका बेटा वही सोना पुत्र रहता है। अच्छा जी, बच्चे तो अभी सो रहे हैं, तो मैंने सोचा मैं अपने लिए नाश्ता बना लेती हूँ। एक चीज़ जो मैंने वक्त के साथ सीखी है वो ये है
کہ دوسروں کا خیال رکھنا تو بہت خوبصورت بات ہے، لیکن اپنا خیال رکھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ اکثر ہم خواتین اپنی زندگی کا بہت سارا حصہ بچوں کو، فیملی کو اور گھر کو دے دیتے ہیں، ہم سب کی ضرورت کا خیال رکھتے ہیں، لیکن کبھی کبھی یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم خود بھی اس کیئر اور اٹینشن کے حقدار ہیں۔ اپنے لیے اچھا کھانا بنانا، اپنی صحت کا خیال رکھنا، اپنے لیے تھوڑا سا وقت نکالنا، یہ سیلفش بالکل بھی نہیں ہے۔ ٹیکنگ کیئر آف یور سیلف از آلسو اے وے آف شوئنگ لو ٹو یور سیلف۔ کیونکہ جب ہم خود فزیکلی، ایموشنلی اور مینٹلی بہتر فیل کرتے ہیں تو ہم اپنے پاس جو دوسرے لوگ ہیں ان کے لیے زیادہ پریزنٹ ہو سکتے ہیں، اور شاید زندگی کے اس فیز میں جب ہم نے سالوں دوسروں کا خیال رکھا ہے، اب وقت ہے کہ ہم اپنے آپ کو بھی اتنی محبت دیں جتنی کہ ہم نے ہمیشہ دوسروں کو دی ہے۔ مجھے شروع سے کھانوں کی اچھی پریزنٹیشنز کرنے کی عادت تھی، تو میں جب بھی گھر والوں کے لیے کھانا بناتی تھی بہت پیار سے بناتی تھی، اور میں سب کی پلیٹ الگ سے بہت پیار سے سجاتی تھی پریزنٹیشنز کے ساتھ۔ اور جب اپنی باری آتی تھی تو نو پریزنٹیشن، کوئی تکلیف نہیں کرتی تھی، اور میں سوچتی تھی اپنے آپ کو کس بات کا امپریس کرنا۔ لیکن پھر وقت نے سکھایا کہ اپنا خیال رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ شاید آپ کا خیال رکھنے والا کوئی نہ ہو۔ ہر انسان کا پیار دکھانے کا طریقہ الگ ہوتا ہے، کچھ لوگ دینے میں خوشی محسوس کرتے ہیں اور کچھ لوگ صرف لینا جانتے ہیں۔ اور یہ جو لوگ ہیں نا، جو صرف لینا جانتے ہیں، ریسیو کرنا جانتے ہیں، ان کے ساتھ رہتے ہوئے آپ نے اپنا خیال کچھ زیادہ رکھنا ہے۔ اور یہاں پہ میں بات بالکل بھی بچوں کی نہیں کر رہی۔ بچوں کے ساتھ تو ماں کا رشتہ ہی ایک الگ ہوتا ہے، وہ ایک بے لوث سا رشتہ ہوتا ہے۔ میں بات کر رہی ہوں ان زندگی کے رشتوں کی جہاں کبھی کبھی ہم اتنا دیتے رہتے ہیں کہ ہمیں اپنی ضروریات کا احساس ہی نہیں رہتا۔ یہ بات سچ ہے کہ not everyone has the same heart as you۔ ہم اکثر دوسروں سے وہی امید رکھتے ہیں جیسے کہ ہم خود ہوتے ہیں۔ اگر ہم کسی کا بہت زیادہ خیال رکھ رہے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ جس کا ہم خیال رکھ رہے ہیں وہ بھی ہمارا اتنا ہی خیال رکھے گا۔ اگر ہم کسی کو سچے دل سے اپنا وقت دے رہے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ وہ بھی ہمیں شاید اتنی ہی اہمیت دے گا۔ اگر ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہماری قدر اس چیز سے ناپی جائے گی کہ ہم نے کتنا سیکریفائس کیا ہے، کتنی قربانی دی ہے، تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ غلط ہے۔ اگر میں غلط ہوں تو آپ مجھے کریکٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہم کبھی کبھی سمجھنے لگتے ہیں کہ جتنا زیادہ ہم سیکریفائس کریں گے، جتنی زیادہ ہم قربانیاں دیں گے، جتنا زیادہ ہم سفر کریں گے اور اپنے آپ کو پیچھے رکھیں گے، اتنے ہی ہم اچھے انسان ہوں گے۔ مجھے تو خیر آتے آتے سمجھ ٹائم لگا کہ a person's value is not measured by how much you sacrifice۔ اچھا انسان ہونا، اپنے آپ کو مٹا دینا اور بھول جانا، یہ دونوں باتیں ایک جیسی بات نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے آج کل کے زمانے میں، چاہے آپ خاتون ہیں چاہے آپ آدمی ہیں، دنیا وہ نہیں ہے جو آج سے، جو ہمارے والدین کی تھی۔ وقت اور حالات اور چیزیں اتنی زیادہ بدل گئی ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ بیلنس از دا ریئل لیسن۔ آج مجھے لگتا ہے کہ زندگی کا سب سے مشکل کام لینا یا دینا نہیں ہے، وہ بیلنس رکھنا ہے، جس میں آپ اتنا دیں کہ خود خالی نہ ہو جائیں، اور اتنا لیں بھی نہیں کہ اگلے کی محبت کو فار گرانٹڈ سمجھنے لگیں۔ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں پراٹھا بنا رہی ہوں، اب میرے بچے اٹھ گئے ہیں۔ آج ویکینڈ ہے، اس لیے ویکینڈ کی مارننگز تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہیں۔ ویک ڈیز میں تو بریک فاسٹ جلدی جلدی ہو جاتا ہے کیونکہ سب کو اپنی اپنی روٹین پکڑنی ہوتی ہے، لیکن ویکینڈ میں میں کوشش کرتی ہوں کہ ان کی پسند کو ان کو کچھ بنا دوں، اور میں ان کو کل ہی کہہ رہی تھی کہ میں آپ کو صبح پراٹھے بنا کے دوں گی، اور ہاں اس پر میں نے دیسی گھی لگایا ہے۔ مجھے دیسی گھی بہت پسند ہے، اور یہ گھر کا بنایا ہوا دیسی گھی ہے، اس کی خوشبو ہی الگ ہوتی ہے۔ ساتھ میں کل کا قیمہ جو میں نے بنایا تھا وہ میں ان کو ساتھ میں دوں گی۔ ویسے بھی ویکینڈس آر میڈ فار سلوئنگ ڈاؤن اے لٹل اینڈ انجوائنگ گڈ فوڈ ود دا پیپل یو لو۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اگر روز کی بیلنسڈ ڈائٹ ہو تو کبھی کبھی ایسا ٹریڈیشنل بریک فاسٹ بالکل انجوائے کرنا چاہیے۔ زندگی میں ہر وقت آپ کو کیلوریز نہیں گننی چاہیے۔ میں بچوں کو بہت انکریج کرتی ہوں فار ہیلدی ایٹنگ، بیکاز فوڈ از ناٹ جسٹ نیوٹریشن، اٹس آلسو کلچر، کمفرٹ اینڈ میموریز۔ پراٹھا اگر روز روز کھایا جائے نا تو شاید زیادہ ہو جائے، لیکن ویکینڈ پر گرم گرم پراٹھا، گھر کا دیسی گھی اور فیملی کے ساتھ بریک فاسٹ، اس کی بات ہی کچھ اور ہے۔ میں نے شروع میں کہا تھا نا کہ آئی لو یو کہنے کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں، اور شاید فیملی کے اندر ہم اکثر یہ الفاظ کم بولتے ہیں۔ میں تو خیر بہت آسانی سے بول لیتی ہوں اپنے بچوں کو، اور میرے بچے اس کا جواب بھی دے لیتے ہیں، لیکن
Love is not always in the words we say, sometimes it is in the things we do. घर का कोई काम कर देना, अपने शौहर के लिए कुछ करना, अपनी बीवी के लिए कुछ करना, अपने बच्चों के लिए करना, अपने माँ बाप के लिए करना, या घर में जो दूसरे लोग रह रहे हैं उनके लिए कोई काम करना बग़ैर अल्फाज बोले. Sometimes the biggest expressions of love come in the smallest actions. एक दूसरे की ज़रूरतों का ख्याल करना. और शायद फैमिली का रिश्ता भी इसीलिए इतना खूबसूरत होता है कि हम रोज़ एक दूसरे को आई लव यू कहे बगैर बहुत सी चीज़ें कर रहे होते हैं. सो ट्रू लव इज़ नॉट अबाउट बीइंग नीडेड, इट्स अबाउट चूजिंग टू केयर. बेटा जी, शुक्रिया मामा. ये लो बेटा. थैंक यू मामा. थैंक यू. अच्छा, और फिर सरप्राइजिंगली डोरबेल बजी अचानक से और मेरे बेटे ने दरवाज़ा खोला और ये खूबसूरत सा बुके रिसीव किया. Small gestures can carry big emotions, and sometimes it's not the size of the gesture. It's not the size of the gesture. It's actually the feeling behind it. क्योंकि जो शख्स आपको याद रखता है ना, I think that is the most beautiful feelings in life. क्योंकि प्यार is hidden in the little things that we do for each other. ये जो फूल आप देख रहे हैं ना, पर्पल, ये मेरा बेटा लेकर आया था. और ये ब्लू फूल भी मेरा बेटा लेकर आया था. और ये जो बुके है खूबसूरत सा जो मुझे आज मिला, ये भी ऐड ऑन हो गया. दोपहर का टाइम है, गर्मी बहुत ज़्यादा है. मैंने सोचा मैं बाहर आके थोड़ी देर बैठती हूँ. और नेल पॉलिश मैंने लगा ली है क्योंकि शाम को मैं एक दोस्त के घर इनवाइटेड हूँ. ये बुके एक ऐसे शख्स की तरफ से जो मेरे दिल के बहुत करीब है, और इस चीज़ का एहसास है मुझे कि उस शख्स ने मुझे याद किया है. अच्छा, धूप यहाँ पर काफ़ी तेज़ थी और मेरे ख़्याल में मैंने 20 मिनट की एनफ विटामिन डी ले ली. और मैंने सोचा अब मैं अंदर जाकर आखिरी वाला जो तैयार होना है वो हो लेती हूँ. आजकल की मसरूफ़ ज़िंदगी में कभी कभी हम इतने बिज़ी हो गए हैं कि उन लोगों के लिए वक्त निकालना मुश्किल हो जाता है जो हमारे लिए बहुत ख़ास होते हैं. ज़िंदगी के सफ़र में कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो वक्त के साथ दोस्त नहीं रहते, वो आपके बहुत करीबी फैमिली मेम्बर की तरह हो जाते हैं. उनसे मिलकर दिल को वाकई में बहुत खुशी मिलती है. तो कभी कभी बस एक मुलाकात, थोड़ी देर साथ बैठ जाना, कुछ बातें कर लेना. और जब कोई आपको अपने घर बुलाता है, अपने वक्त में से वक्त निकालता है, आपका इंतज़ार करता है, तो ये उसकी तरफ से भी तो मोहब्बत और अपनापन का इजहार होता है. इन अ वर्ल्ड लाइक टुडे, this busy world, making time for someone is one of the most beautiful ways of showing that they matter. और मैं यहाँ सोच रही थी कि मैं रास्ते में कहीं पे रुकूं और अपनी दोस्त के लिए केक लूँ, जो कि मैंने लिया, और फिर मैं उसके घर चली गई. और बेकरी पे पहुँचकर मैंने वो वाला केक लिया जो मुझे मालूम है कि मेरी दोस्त शौक से खाती है. आजकल की बिज़ी ज़िंदगी में ना, किसी के लिए वक्त निकालना, किसी को अपने घर बुलाना, उसके लिए खाना बनाना, इतनी मोहब्बत और तवज्जो से सब कुछ तैयार करना, ये भी तो एक तरीका है कहने का कि आप मेरे लिए इम्पॉर्टेंट हैं. हॉस्पिटैलिटी इज़ ऑल्सो अ लैंग्वेज ऑफ लव. जब कोई आपके लिए इतनी मेहनत करता है, आपके लिए डिफरेंट डिशेस बनाता है, आपकी पसंद का ख्याल रखता है, आपको खुशी से अपने घर पे बिठाता है, तो असल में वो सिर्फ खाना नहीं दे रहा होता, वो आपको अपना वक्त दे रहा होता है. उसने उसके पीछे इतनी एनर्जी लगाई होती है, अपनी मोहब्बत आपके साथ शेयर कर रहा होता है. सम पीपल एक्सप्रेस लव थ्रू वर्ड्स एंड सम एक्सप्रेस इट थ्रू what they do. और शायद इसीलिए अच्छे रिश्ते ज़िंदगी में इतने कीमती होते हैं, क्योंकि जब दुनिया इतनी बिज़ी हो जाए ना, तो कोई अगर आपके लिए वक्त निकाले,
آپ کو اپنے گھر بلائے، آپ کو یہ محسوس کرائے کہ آپ ویلکم ہیں، تو یہ ایک بہت خوبصورت سا احساس ہوتا ہے۔ اور پھر مجھے وہی بات یاد آتی ہے کہ آئی لو یو کہنے کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں۔ کبھی ایک ماں اپنے بچوں کو کھانا بنا کے یا بریک فاسٹ بنا کے کہتی ہے، کبھی کوئی دوست اپنے گھر کا دروازہ کھول کر، یہاں پہ ویسے میں کلفی کھا رہی ہوں، اپنے گھر کا دروازہ کھول کر آپ کو، مطلب یہی ہوتا ہے کہ وہ آپ کی قدر کرتا ہے۔ کبھی کوئی پھول بھیج کر آپ کی قدر کا احساس دلاتا ہے آپ کو۔ محبت ہمیشہ بڑے جسچرز میں نہیں ہوتی، محبت کبھی کبھی کسی کو ایک کلفی کھلا دینے میں بھی ہوتی ہے، کبھی کبھی وہ ایک چھوٹی سی چیز میں ہوتی ہے جس میں کہ آپ کی محبت چھپی ہوتی ہے، جو سیدھا آپ کے دل پہ پہنچتی ہے۔ میں نے آج اتنا کھانا کھایا، میں نے ملک شیک بھی پیا، میں نے 2 دفعہ ڈرنکس پیے، بہت اچھا ڈرنک تھا، اتنے ڈیزرٹس بنائے ہوئے تھے میری دوست نے، اور یہ سب تھوڑے تھوڑے میں نے چکھے، جو کہ سبھی بہت مزے کے تھے۔ رس ملائی بھی تھی، یہ کسٹرڈ بھی تھا، اور میں نے باری باری سب کچھ چکھا۔ ڈنمارک میں آج کل گرمیاں ہیں تو دن بہت لمبے ہیں، رات 11 بجے تک روشنی رہتی ہے، 10:30 11 بجے تک مغرب ہوتی ہے۔ بس آج کی بات مجھے یہی کرنی تھی کہ محبت کا اظہار کیے بغیر بھی محبت جتلائی جا سکتی ہے۔ اس لیے آج جب یہ ولاگ یہاں پر ختم ہو رہا ہے تو میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا شخص ہے جو بنا شور مچائے، بنا بڑے بڑے الفاظ کہے، روز چھوٹی چھوٹی باتوں سے آپ کا خیال رکھتا ہے یا رکھتی ہے، تو اس کی قدر ضرور کیجیے۔ اور اگر آپ خود ایسے انسان ہیں تو کبھی یہ مت سوچ کر رک جائیے کہ کسی نے نوٹس کیا کہ نہیں کیا۔ محبت کا ہر چھوٹا عمل کسی نہ کسی کے دل میں ضرور پہنچتا ہے۔ ایٹ دا اینڈ آف لائف مے بی پیپل ول ناٹ ریممبر ایوری ورڈ یو سیڈ، but they will always remember how you made them feel۔ آپ کے دیکھنے کا بہت شکریہ، جزاک اللہ۔